दिगर मजाहिब में वो शख्स कभी बोल सकता है? ये मीडिया है, मीडिया। जब मुझे दिखाया गया, मैं क्लिप देखा कि उसमें लिखा है, लग रहा है कि मैं कह रहा हूं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानना हराम है। आगे पीछे देखो क्या है, पूरी पेशेंट गोई है, मांगना हराम है। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मांगना हराम है। अभी हो सकता है दो चीज, क्योंकि इसकी रिकॉर्डिंग पिछली यूनियन ने की थी। तो जो हो सकता है कि स्लिप ऑफ द टंग है, सबकत लिसान, जबान फिसलना, या हो सकता है कि इसने मैनिपुलेट किया है। और मैनिपुलेट करना बहुत आसान है, लेकिन अक्सर मुसलमान, हाँ जाकिर ने कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मानना चाहिए। कोई भी मुसलमान जो मेरी तकरीर सुन चुका है, ये मान ही नहीं सकता। जिन लोगों की दुकान बंद हो रही है वो लोग फैलाते हैं, लेकिन फानूस की तरह हिफाजत जिसकी हवा करे, वो शमा क्या बुझे जिसे रोशन खुदा करे। मैं तकरीर नहीं करता हूं शोहरत के लिए, मैंने मेरे मेडिकल का पेशा छोड़ दिया। मैं तकरीर करता हूं कि अल्लाह ताला इस नाचीज की कुछ खिदमत को मान ले, कि जो मैं थोड़ा बहुत कर रहा हूं अल्लाह के राह में उसे कबूल करे, ताकि मुझे अजर मिले, और दुआ करता हूं कि मुझे जन्नत में एक जगह मिले। नेक बंदे बंदियों का वो पहलू बता रहा हूं जिसकी तरफ तवज्जो नहीं जाती। पर्दादार औरतें बेपर्दा औरतों को ऐसे देखती हैं कि जैसे इंसान नहीं है सामने, जानवर खड़े हैं। बेचारे जाकिर नायक को यहूदियों का एजेंट बना दे, टाई पहनता है, कोट पहनता है, यहूदियों का एजेंट, यहूदियों का एजेंट। या अल्लाह मेरी तौबा, इतना तासुब, इतनी हकारत। हजारों आदमी जिस शख्स के हाथों कलमा पड़ गए। एक आपको मिसाल दे रहा हूं, तो भाइयों बहनों, बड़े गुनाहों में एक गुनाह ये भी है किसी को हकीर जान। भी कल में एक प्रोग्राम, वो मुझे किसी ने बताया कि वो लाइव शो में एकदम वो डॉक्टर आमिर लियाकत साहब जज्बाती होके चले गए। ठीक है, वो उनका अपना मसला है, मुझे किसी की जात या शख्सियत से वो नहीं। लेकिन जो एक वो फिर मैंने भी देखा, जब वो खबरें फैलती है तो हमने भी यूट्यूब पे देखा, वो जो इतना सेंसिटिव बना लिया इस मसले को। हालांकि मैं समझता हूं कि वो वहां जितने लोग बैठे हैं, सुनने वाले भी, और जिन पर भी तोहमतें लगाई जा रही हैं, उनमें कोई भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुस्ताख नहीं है, सब आशिक हैं। सिर्फ जबान की गलतियों को, थोड़ा सा ताबीर की गलतियों को ऐसा पकड़ा जा रहा है और इसे तौहीन रिसालत का मसला बनाकर उम्मत में तफरीका और जज्बातियत को फैलाया जा रहा है। इससे गैर मुस्लिम हंसेगा, बोलेगा ये ऐसी ऐसी। डॉक्टर जाकिर नाइक बेचारे के पीछे पड़ गए हाथ धोके। डॉक्टर जाकिर नाइक ने शायद कहीं बयान में कहीं मुर्दा का लफ्ज नबी के लिए इस्तेमाल कर लिया, जो कि नामुनासिब लफ्ज है, बिल्कुल जायज नहीं है। अब वो एक अहले हदीस आलिम सफाई बयान कर रहे हैं कि भाई वो उसको उर्दू इतनी अच्छी नहीं है उसकी। हमें पता है डॉक्टर जाकिर नाइक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख नहीं है। अगर नबी से नफरत करते तो इस्लाम की इतनी तबलीग क्यों कर रहे होते? वो बेचारों को उर्दू सही, मैं भी उनसे मिला हूं ना, उर्दू में थोड़ी कमजोरी है उनके। तो एक लफ्ज उनकी जबान से ऐसा निकल गया, अब पूरी दुनिया ने तोपों का रुख माफ करने के लिए तैयार नहीं। इतना ज्यादा जज्बाती होने की ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात नहीं है, बल्कि हदीस में हमें मिलता है कि ऐसी गलतियां हुई हैं सहाबा से भी और उनको माफ किया गया है, क्योंकि उनकी नीयत तौहीन की नहीं थी। देखो, नबी से बड़ी तौहीन तो अल्लाह की तौहीन है ना। कोई अल्लाह की तौहीन करता है, ये कितनी बड़ी तौहीन है। लेकिन हदीस में क्या आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिसाल दी कि पिछली उम्मतों में एक शख्स की, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल दी कि जब कोई बंदा अल्लाह के हुजूर तौबा कर, कि एक बंदा है जो बयाबान जमीन में, उसकी सवारी, उसका सामान सब गुम हो गया। अब वो मौत के इंतजार में लेट गया, आंख लग गई कि भाई इस सहरा में तो कुछ भी नहीं मिलेगा और तड़प तड़प के मर जाऊंगा। आंख खुलती है तो उसके फौरन सवारी, उसके सामने पानी, सब कुछ। खुशी से वो इतना खुश होता है, कहते हैं अल्लाहुम्मा अंता अब्दी व अना रब्बुक, ए अल्लाह तू मेरा बंदा और मैं तेरा रब।
خوشی بہت زیادہ ہے. بولنا یہ چاہ رہا تھا کہ میں تیرا بندہ تو میرا رب. نکلا کیا اس کے منہ سے؟ شکر ہے اس وقت ویڈیو کیمرے ایجاد نہیں ہوئے تھے اور یوٹیوب، ورنہ اس کی ویڈیو بنا کے لوگ ڈال دیتے اور اس پہ کفر کے فتوے کہ اس نے اللہ کی توہین کی. بھائی انسان ہے یار، کتنا بڑا بظاہر کفر ہے یہ. اللہ کو اپنا بندہ کہہ دینا، اس سے بڑا کوئی جرم دنیا میں ہو سکتا ہے؟ لیکن ہمیں پتا ہے کہ اس کی نیت یہ نہیں تھی. انسان ہے، کبھی کچھ کہنا چاہتا ہے نکلتا کچھ منہ سے. یہ تو دن رات ہم دیکھتے ہیں. بعض دفعہ بولتا کچھ ہے، سنائی کچھ دیتا ہے. تو یہ ہماری جو حواس ہے نا، یہ انسان کے حواس ہیں. اس میں بہت غلطیاں ہوں گی، بہت کچھ الٹا پلٹا ہوگا، بہت کچھ غلط ہوگا. اللہ نے کہا سوری کر لو، معذرت کر لو، لیکن یہ سوری کی بھی قبول نہیں کرتے. تو یہی مسئلہ ہے کہ جب وہ اللہ کے بارے میں کہہ رہے اے اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب، آپ نے فرمایا اخطا من شدت الفرح، اتنا خوش ہو گیا تھا کہ بیچارے کی زبان سے غلط الفاظ نکل گئے. پھر آگے حدیث میں یہ بھی نہیں ہے کہ کریکشن کی یا نہیں کی، بس ہو گیا تو ہو گیا. مطلب یہ کہ اللہ کو تو پتا ہے کہ میں کیا کہنا چاہتا ہوں. تو اسی طرح ڈاکٹر ذاکر نائک بیچارے نے اگر یہ کہہ دیا مردہ کا لفظ، جو غلط ہے، نہیں کہنا چاہیے، لیکن ہمیں پتا ہے کہ ڈاکٹر ذاکر نائک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کے مرتکب، اس کو اتنا سینسٹیو مسئلہ بنا لیا کہ بھائی ہم تو پروگرام ہی نہیں کرتے اور یہ اور وہ، اس پہ نعرے بھی لگ رہے ہیں. تو یہ مسئلہ ٹھیک ہے، ہم نہیں کہتے کہ ممکن ہے آپ نے عشق رسول میں ہی یہ کیا ہو، کسی کی نیتوں پہ ہم شبہ نہیں کرتے، مگر بہرحال یہ علمی لحاظ سے اور سنجیدہ لوگوں سے اگر آپ رائے لیں گے تو کوئی بھی اس طرز عمل کو پسند نہیں کرے گا. اور میں اس پہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ یہ ہماری قوم کا ایک مزاج ہے، یہ صرف ایک پروگرام کی بات نہیں ہے. بہت سی چیزیں تو گستاخی ہوتی بھی نہیں ہے، پھر بھی ان کو پکڑ کے بیٹھ جاتے. اب اگر کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کہہ دے کہ آپ پر موت واقع ہوئی ہے، یہ گستاخی نہیں ہے، یہ تو ایک حقیقت ہے. انکا ہو، موت واقع ہونے والی، وانہم میتون، قرآن کہہ رہا ہے. حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو سب سے پہلا خطبہ دیا، آپ یہ کہہ سکتے تو قرآن تو کہہ سکتا، ہم نہیں کہہ سکتے. حضرت ابو بکر نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد جب پہلا خطبہ دیا ہے، صحابہ بہت پریشان تھے کہ بھئی نبی پر موت واقع ہو گئی، نبی دنیا سے چلے گئے، تو ہم کیسے، یعنی وہ تو بہت سے لوگ ارتداد کی طرف جا رہے تھے. حضرت عمر نے اعلان کیا جو یہ کہے گا کہ نبی کی موت واقع ہوئی ہے گردن اڑا دوں گا میں اس کی. یعنی وہ کہہ رہے تھے یہ ہو ہی نہیں سکتا، ابھی تو مشن کی تکمیل ہی نہیں ہوئی، ابھی تو اسلام پوری دنیا میں نافذ ہوگا پھر نبی دنیا سے جائیں گے. حضرت ابو بکر کھڑے ہوئے اور خطبہ دیا، یا ایھا الناس من کان منکم یعبد محمدا فإن محمدا قد مات. جو تم میں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا تھا، تحقیق محمد پر موت واقع ہو چکی ہے. ماتا، موت وقت لگایا کہ یقیناً ہو چکا ہے یہ کام، تمہارے نہ ماننے سے کچھ نہیں ہوگا. اور من کان منکم یعبد اللہ فإنہ حی لا یموت، جو تم میں اللہ کی عبادت کرتا ہے تو وہ زندہ ہے اور اس پر کبھی موت واقع نہیں ہوگی. کیا مطلب؟ خود قرآن نے بھی کہا نا، غزوہ احد میں یہ خبر پھیل گئی تھی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے، تو صحابہ کے حوصلے پست ہو گئے، یہ افواہ تھی. تو اللہ جب نبی کی زندگی کی اطلاع ملی ہے، حوصلے بحال ہوئے، تو اللہ نے صحابہ کو تنبیہ کی کہ بالفرض اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو بھی چکے ہوتے تو حوصلہ ہارنے کی کیا ضرورت ہے. جو مشن نبی لے کر آئے ہیں وہ مشن تو قیامت تک چلتا رہے گا. تو قرآن میں آیتیں نازل ہوئی، وما محمد الا رسول، فرمایا محمد اللہ کے رسول ہیں، قد خلت من قبلہ الرسل، ان سے پہلے بھی انبیاء دنیا سے جا چکے ہیں. افا ام ماتا، اگر محمد پر موت واقع ہو گئی، او قتلا، یا میدان جنگ میں قتل کر دیے گئے، انقلبتم علی اعقابکم، تو کیا تم دین سے واپس پھر جاؤ گے؟ کیا مطلب؟ اگر یہ کام بالفرض ہو بھی گیا، آپ خود سے آپ پر موت واقع ہو جائے یا آپ کو قتل کر دیا جائے، تو تم نے دین سے واپس. تو بھائی اسلام کے صاف ستھرے عقائد ہیں، اس کو زیادہ پیچیدہ مت بنو. ہاں یہ الگ بات ہے کہ دنیا سے جانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک اعلیٰ درجے کی برزخی حیات ملی ہے، اور اس حیات کا تعلق آپ کے جسد اطہر سے ہے، اس لحاظ سے آپ کو زندہ بھی کہا جاتا ہے. لیکن وہ زندگی دنیاوی نہیں ہے بلکہ وہ برزخی ہے.
اور اس کا اس قبر مبارک سے تعلق بھی ہے اور جسد اطہر سے بھی تعلق ہے. کیسا تعلق ہے, اس کی حقیقت کیا ہے, یہ ہم بولو بھائی نہیں جانتے, کیونکہ اللہ نے شہداء کو حیات دی, حالانکہ وہ بھی موت کا شکار ہوتے ہیں, ان کی بیویاں عدت گزارتی ہیں, ان کی وراثت تقسیم ہوتی ہے. تو ہمارے نبی کی بیویوں نے بھی عدت گزاری, ان پر نکاح حرام تھا کیونکہ یہ نبی کے تقدس کے خلاف ہے کہ آپ کی بیویوں سے کوئی نکاح کرے, کیونکہ اللہ نے سب کی مائیں بنا دیا ان کو. باقی عدت انہوں نے گزاری ہے, وراثت تقسیم نہیں کی. کیوں نہیں کی؟ اس لیے کہ نبی نے فرمایا ہم پیغمبروں کی وراثت تقسیم نہیں ہوتی. یہ نہیں فرمایا کہ ہم تو کہ مرتے ہی نہیں ہے تو لہذا ہماری وراثت کا مسئلہ ہی نہیں ہے, نہ. فرمایا نحن معاشر الانبیاء, ہم جو پیغمبروں کی جماعت ہے نا, یہ وراثت تقسیم نہیں کرتے. اس کی وجہ کیا ہے کہ بھئی پیغمبر صرف علم کی وراثت ہے پیغمبروں کی,